अब्दुल रज़ाक मिर्ज़ा की फितना अंगेजियों से निजात पाने और अपना कब्ज़ा मुस्तहकम करने के बावजूद बाबर को हिंदुस्तान पर हमला करने का कोई मौका ना मिल सका। वो जब भी उस तरफ का इरादा करता, कोई ना कोई सियासी हंगामा उठ खड़ा होता और फिर नए मसाइल में उलझकर हिंदुस्तान की मुहिम को फरामोश करने पर मजबूर हो जाता। यहाँ तक कि उस कश्मकश में कई साल गुजर गए। वो 917 हिजरी का ज़माना था। गर्दिश माहो साल ने बड़े बड़े सरकशों और जोर आवरों को खाक में मिला दिया था, मगर किस्मत रोज़े अव्वल की तरह शेबानी खान पर मेहरबान थी। उज़्बक सरदार रोज़ बरोज़ तरक्की की मनाजिल तय कर रहा था और उसकी सल्तनत का दायरा वसी से वसी तर होता जा रहा था। फिर एक दिन ये नौबत भी आ गई कि उज़्बक सिपाही किज़ल बाशों के इलाके में दाखिल होकर लूट मार करने लगे। शाह ईरान इस्माइल सफ़वी कुछ अरसे तक खामोशी से उस हंगामा आराई को बर्दाश्त करता रहा। फिर मजबूर होकर शाह ईरान ने शेबानी खान को एक मुख्तसर ख़त लिखा। इंसान को लाजिम है कि वो हर वक्त अपने होशो हवास बरकरार रखे और हुक्मरानी के नशे में इस कदर बेखुद ना हो जाए कि उसे दूसरों की इज्जत व आबरू और हकूक़ का लिहाज ही ना रहे। मैं अब तक निहायत सब्र व ज़ब्त के साथ तेरी मुफसिदाना सरगर्मियों को बर्दाश्त करता रहा, मगर अब तुझे तनबीह करता हूँ कि सरजमीन ईरान को तबाह बर्बाद करने से बाज आ जा। अगर तू अक्ले सलीम रखता है तो तेरे लिए यही एक नसीहत काफ़ी होगी। शाह ईरान इस्माइल सफ़वी ने अपने ख़त के आखिर में फ़ारसी का एक शेर लिखा, जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह था। दोस्ती के पौधे की परवरिश कर के उस पर खूबसूरत फूल खिलते हैं और खुश जायका फल नमूदार होते हैं। दुश्मनी के दरख्त को जड़ से उखाड़ कर फेंक दे कि वो इंसान को हमेशा बेशुमार रंजो अलम की फसल देता है। शेबानी खान वाक़यतन हुक्मरानी के नशे से सरशार हो रहा था। उज़्बक सरदार को नज़र ही नहीं आया कि उसका मुखातिब कौन है। शेबानी खान ने बड़ी हिकारत से शाह इस्माइल सफ़वी का ख़त पढ़ा और फिर उसे चाक करके अपने पैरों से रोंद डाला। उसके बाद उज़्बक सरदार ने शाह इस्माइल के नाम नफ़रत के कलम और गुस्से की रोशनाई से एक तवील ख़त लिखा। इस्माइल सफ़वी, तूने ज़ाती हैसियत का अंदाज़ा नहीं किया और अपनी हदूद से आगे बढ़ गया। याद रख कि बादशाहत का दावा करना और हुक्मरानों से ख़तो किताबत करना उस शख्स को ज़ेब देता है जिसके आबाओ अजदाद भी हुक्मरान रहे हों। तेरी अपनी ताकत क्या है? कुछ भी नहीं। तू महज तुर्कमानों से कराबत हासिल करके हुकूमत का मुद्दई बन बैठा है। हाँ, तेरे इक़्तिदार का डंका इस वक्त सारे जहां में बज रहा होता जब मुझ जैसा इकबालमंद तेरे सर पर मौजूद ना होता। शेबानी खान का तर्ज तखातुब निहायत तहकीर आमेज़ था। अगर हालात से बेखबर कोई शख्स उस तहरीर को पढ़ता तो यही समझता कि उज़्बक सरदार शाह ईरान से नहीं, किसी मामूली जागीरदार से मुखातिब है। शेबानी खान ने अपने ख़त के आखिर में फ़ारसी ज़बान का ये शेर भी तहरीर किया। इक़्तिदार की दुल्हन उसकी होती है जो शमशीर आबदार के होंठों को बोसा देता है। ख़त के साथ ही शेबानी खान ने एक आसाए फ़कीरी और कासाए गदाई भी शाह इस्माइल सफ़वी की खिदमत में बतौर नजराना पेश किए और अपने कासिद के ज़रिए ज़बानी कहला भेजा कि तेरा विरसा और बाप दादा की जायदाद बस यही है, इसलिए तू भी गदागरी का पेशा इख्तियार कर। अगर तूने आइंदा अपनी हदूद से निकलने की कोशिश की तो फिर मेरी तलवार होगी और तेरा सर। शाह इस्माइल सफ़वी ने बड़े सब्र व तहम्मुल के साथ शेबानी खान का ज़िल्लत आमेज़ ख़त पढ़ा और निहायत पुरशिको अंदाज में ये जवाब लिखा। अगर सल्तनत किसी की मिरास ही ठहरी है तो पेशवादियों से क्यानियों तक और क्यानियों से घर घर फिरती हुई चंगेज़ के दरवाजे तक ना पहुँचती और ख़ुद तुझे भी ये शर्फ हासिल ना होता। याद रख कि मेरी ज़िंदगी का वजीफ़ा भी वही शेर है जो तूने अपने ख़त में तहरीर किया है। बेशक इक़्तिदार की दुल्हन उसी की होती है जो शमशीर आबदार के होंठों को बोसा देता है। मैं तेरा सर कलम करने के लिए आ रहा हूँ। अगर तूने मैदान जंग में मेरा सामना किया तो बाकी बातों का जवाब ज़बानी दूंगा। फ़िलहाल चरखा और सूत भेज रहा हूँ जो तुझे तेरे आबाई पेशे की याद दिलाते रहेंगे। मेरे इरसाल करदा उन तहाइफ को कबूल कर और अपने बाप दादा का पेशा इख्तियार कर। कहीं ऐसा ना हो कि वक्त तुझसे इस काम का इख्तियार भी छीन ले, इसलिए जल्दी कर। शेबानी खान के कासिद को ख़त का जवाब देने के बाद शाह ईरान इस्माइल सफ़वी जंग का आगाज़ करने के लिए आगे बढ़ा
پہلے اقدام کے طور پر اس نے خراسان سے ازبک حاکم کو نکال دیا، پھر یہ سلسلہ طویل تر ہوتا چلا گیا۔ تمام علاقوں سے ازبک قوم کے حاکموں کو بے دخل کر دیا گیا، یہاں تک کہ شاہ اسماعیل صفوی پیش قدمی کرتا ہوا مرو کے گرد و نواح میں پہنچ گیا۔ شیبانی خان نے شاہ اسماعیل صفوی کی مسلسل یلغار کی خبریں سنی تو وہ حیرت زدہ رہ گیا۔ ازبک سردار کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ شاہ فوری طور پر اس قدر خوفناک جنگی اقدامات کرے گا۔ اسی صورتحال کے پیش نظر شیبانی نے اسماعیل صفوی کے ساتھ معرکہ آرائی سے گریز کیا اور قلعہ بند ہو کر بیٹھ گیا۔ پھر جب قاصد شاہ ایران کا خط لے کر پہنچا اور شیبانی خان نے وہ انتہائی ذلت آمیز عبارت پڑھی اور اسماعیل صفوی کے بھیجے ہوئے تحائف دیکھے تو وہ شرم و ندامت کے پسینے میں نہا گیا اور پھر اس کی رگوں میں دوڑنے والا خون جلنے لگا۔ شیبانی خان کے امراء نے اسے مشورہ دیا کہ وہ کسی طرح ان سنگین لمحات کو ٹال دے کہ ابھی فضا اس کے حق میں سازگار نہیں ہے، مگر ازبک سردار کی سماعتوں کے دروازے بند ہو چکے تھے۔ اس نے بظاہر اپنے مشیروں کا ایک ایک حرف سنا، لیکن اس طرح کہ جیسے پاگلوں کا کوئی گروہ ہذیان بک رہا ہے یا پھر راستہ چلتے ہوئے قافلے کے پیچھے کتے بھونک رہے ہیں۔ مجھے اس گداگر سے مقابلہ کرنا ہی ہوگا، شیبانی نے امراء کے مشوروں کے جواب میں چیخ کر کہا۔ اس نے میری شاہانہ حیثیت کو للکارا ہے، بھلا میں کس طرح خاموش رہ سکتا ہوں؟ کبھی کسی شاہین نے چیل کووں کے شور سے اپنی پرواز کا زاویہ تبدیل کیا ہے؟ میں نسلاً ایک عقاب ہوں اور عقاب طوفانی ہواؤں کے جھکڑوں میں بھی اپنی اڑان ترک نہیں کرتا۔ شیبانی خان احمق نہیں تھا کہ محاذ جنگ کا اندازہ کیے بغیر موت کے منہ میں چلا جاتا۔ وہ خوب جانتا تھا کہ شاہ اسماعیل صفوی کا مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے، مگر وہ اس بات کے لیے مجبور تھا کہ قلعے سے باہر نکلے اور قزل باشوں کے سامنے صف آرا ہو جائے۔ شاہ ایران نے اسے مہذب پیرائے میں خوب کھری کھری سنائی تھی۔ اگرچہ شرفاء کو ذلیل کرنے کا کاروبار خود شیبانی خان نے شروع کیا تھا، لیکن اسے یہ توقع نہیں تھی کہ وقت کے گنبد میں وہ اپنی آواز کی بازگشت اسی شدت کے ساتھ سنے گا۔ ازبک سردار کا خیال تھا کہ اسماعیل صفوی تحقیر آمیز خط پڑھ کر اس سے مروب ہو جائے گا اور اس طرح شیبانی خان نفسیاتی محاذ پر شاہ ایران کو شکست دے کر اپنی چیرہ دستیوں کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ ازبک سردار نے بہت سوچ سمجھ کر یہ منصوبہ ترتیب دیا تھا، مگر شاہ اسماعیل صفوی نے اپنی ذہانت و جرأت سے اس منصوبے کے سارے تار و پود بکھیر کر رکھ دیے اور شیبانی خان کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر اس کے علاقوں کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ ازبک سردار کچھ دن انتظار کر کے ان گراں لمحات کو ٹال سکتا تھا، مگر اس کی مجبوری یہ تھی کہ شاہ ایران کے ذلت آمیز مکتوب اور بھیجے ہوئے تحائف نے شیبانی خان کو خود اس کے درباریوں کی نظروں میں ذلیل کر دیا تھا۔ اگر شیبانی خان اسماعیل صفوی سے مقابلے کے لیے میدان جنگ کا رخ نہ کرتا تو ازبک سپاہیوں کے دلوں سے اس کی ہیبت ختم ہو جاتی اور اس طرح بہت جلد اس کا اقتدار ختم ہو جاتا۔ یہی وجہ تھی کہ شیبانی خان نے قلعے سے نکل کر دشمن کے ساتھ معرکہ آرائی کا فیصلہ کیا۔ جب وہ اپنے محافظوں کو قلعے کے دروازے کھول دینے کا حکم دے رہا تھا تو بعض ازبک امراء نے ڈرتے ڈرتے اپنے حکمران کو آخری مشورہ دیتے ہوئے کہا، آپ نے اپنی فوج کا بیشتر حصہ خراسان کی نظم و نسق پر معمور کر دیا ہے۔ ان حالات میں دشمن کے مقابل آنا کوئی بہتر حکمت عملی ثابت نہیں ہوگی۔ شاہ ایران کی جنگی تیاریاں اور اس کے سپاہیوں کی تعداد ہمارے اندازوں سے کہیں زیادہ ہے۔ ازبک امراء شیبانی خان کو جنگ سے باز رکھنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے۔ اگرچہ شیبانی خان کے فوجیوں کی تعداد 1,00,000 سے بھی زیادہ تھی، لیکن مرو کے قلعے میں صرف 25,000 سپاہی موجود تھے۔ افرادی قوت کی اس کمی کے باعث ازبک امراء شاہ اسماعیل صفوی کا مقابلہ کرنے سے گریزاں نظر آ رہے تھے۔ شیبانی خان کی بدبختیوں کا دور شروع ہو چکا تھا، نتیجتاً اس نے اپنے ہوش مند امراء کے مشوروں کو حقارت سے ٹھکرا دیا۔ اس گداگر کی سرکوبی کے لیے میرے یہی جانباز کافی ہیں۔ ازبک امراء کے سامنے اپنے جاہو جلال اور غرور و تکبر کا بھرم رکھنے کے لیے اسی انداز سے لافزنی کر رہا تھا جو اس کی خاص عادت تھی، اور پھر ازبک امراء کے اندیشے درست ثابت ہوئے۔ شیبانی خان 25,000 سپاہیوں پر مشتمل لشکر لے کر قلعے سے نکلا۔ اسے یقین تھا کہ یہ جنگی مقابلہ بہت زیادہ طول کھینچے گا اور اسی دوران دوسرے علاقوں میں پھیلے ہوئے باقی سپاہی بھی اس سے آ ملیں گے، مگر جب ازبک فوجی میدان جنگ میں نمودار ہوئے اور شاہ اسماعیل صفوی کے لشکر جرار سے آمنا سامنا ہوا تو ان کی آنکھیں حیرت و پریشانی سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔
شاہ ایران کا فوجی تم تراک دیکھ کر ازبک ایسے دہشت زدہ ہوئے کہ کسی مقابلے کے بغیر ہی میدان جنگ سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ شیبانی خان شدید عالم وحشت میں چیخ چیخ کر پکارتا رہا، مگر کسی ایک نے بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ازبکوں کی تاریخ کا وہ عجیب دن تھا جب سپاہی رسم جاں فروشی بھول گئے تھے اور جاں نثاروں نے تمام عہد و پیما توڑ ڈالے تھے۔ عجیب مارکا تھا کہ شاہ اسماعیل صفوی کا ایک سپاہی بھی ہلاک نہیں ہوا تھا اور اس نے جنگ جیت لی تھی۔ شیبانی خان کے عقاب چڑیوں کی مانند پرواز کر رہے تھے اور موت کے خوف سے اس طرح اڑے چلے جا رہے تھے کہ انہیں اپنی سمت کا بھی اندازہ نہیں رہا تھا۔ موت کو قریب پا کر شیبانی خان بھی اپنے 500 سواروں کے ہمراہ بھاگ کھڑا ہوا۔ شاہ اسماعیل صفوی نے دشمن سپاہیوں کے قتل عام کا حکم جاری کر دیا تھا۔ اسی حکم کے پیش نظر قزلباش ازبکوں کا تعاقب کر رہے تھے اور بے دریغ انہیں موت کے گھاٹ اتار رہے تھے۔ شیبانی خان اور اس کے تمام ساتھی ہاتھیوں پر سوار تھے۔ منصب و جاہ کے اعتبار سے یہ سب کے سب امارا اور امیر زادے تھے۔ شاہ اسماعیل صفوی کے سپاہی چاروں طرف پھیل گئے تھے اور اس طرح انہوں نے شیبانی خان کے فرار کے امکانی راستے بند کرنے کی کوشش کی تھی۔ موت کے قدموں کی چاپ لہجہ با لہجہ قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ اب کھلے راستے پر شیبانی خان کے لیے بھاگنا ناممکن ہو گیا تھا۔ مجبوراً وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ جانوروں کے باڑے میں داخل ہو گیا۔ یہ ایک طویل و عریض باڑہ تھا جسے چار دیواری کے ذریعے محفوظ بنا دیا گیا تھا۔ شیبانی خان کا خیال تھا کہ وہ اس باڑے کے ایک دروازے سے داخل ہو کر دوسرے دروازے سے باہر نکل جائے گا، مگر جب وہ باڑے کے آخری حصے میں پہنچا تو اس پر یہ خوفناک راز فاش ہوا کہ اس چار دیواری کا دوسرا دروازہ نہیں ہے۔ شیبانی خان گھبرا کر واپس پلٹا تاکہ باڑے سے نکل کر کسی محفوظ مقام کی طرف فرار ہو جائے، مگر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ شیبانی خان اور اس کے ساتھیوں نے ابھی جانوروں کے باڑے کا نصف فاصلہ بھی طے نہیں کیا تھا کہ انہیں قزلباش سپاہی دروازے کے اندر داخل ہوتے نظر آئے۔ پھر تھوڑی ہی دیر میں شاہ اسماعیل صفوی کے فوجیوں نے شیبانی خان کے تمام ساتھیوں کو قتل کر دیا۔ ازبک سردار آخری وقت تک فرار ہونے کی کوشش کرتا رہا اور اسی کشمکش میں وہ ہاتھی سے گر پڑا۔ پھر جب قزلباش سپاہی شیبانی خان کا سر کاٹنے کے لیے آگے بڑھے تو اسے عالیہ تاجدار کے آخری الفاظ یاد آئے، شیبانی خان، آج جس طرح میں اس کمرے میں تنہا مر رہی ہوں، تو بھی اپنے لیے کسی ایسی ہی جگہ کا انتخاب کر لے۔ ازبک سردار لرز کر رہ گیا۔ عالیہ تاجدار تو پھر بھی قصر شاہی کے ایک آراستہ کمرے کے اندر ریشمی بستر پر مری تھی، مگر شیبانی خان کی موت بڑی عبرتناک تھی۔ وہ چوپایوں کے طبیلے میں پڑا تھا اور اس کی قبائے زرنگار جانوروں کی غلاظت میں لتھڑی ہوئی تھی۔ شیبانی خان کو ایک ایک کر کے اپنے سارے مظالم یاد آنے لگے، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتا تھا، مگر اس پر توبہ کے دروازے بند ہو چکے تھے۔ مجھے زندہ گرفتار کر کے اسماعیل صفوی کے پاس لے چلو، میں شہنشاہ سے اپنی خطاؤں پر معذرت طلب کر لوں گا۔ دنیا کا ہر ظالم فطرتاً بزدل ہوتا ہے، اس لیے شیبانی خان بھی موت کو اپنے نزدیک پا کر زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا۔ اگر وہ مرد شجاع ہوتا تو زنجیروں توق کا بوجھ اٹھانے کی بجائے سرے میدان تلوار کے زخم کھا کر مر جاتا۔ شہنشاہ کا حکم ہے کہ وہ مکار لومڑی جہاں ملے اسے ہلاک کر دیا جائے۔ شاہ اسماعیل صفوی کے سپاہیوں نے جھوٹ بولا۔ وہ دراصل گراں قدر انعام کی طلب میں شیبانی خان کا سر کاٹ کر اپنے شہنشاہ کے حضور پیش کر دینا چاہتے تھے۔ ازبک سردار نے لہجہ بدل کر رحم کی درخواست کی، مگر ابھی اس کی بات مکمل ہونے بھی نہیں پائی تھی کہ ایک سپاہی نے پوری طاقت سے اپنا نیزہ شیبانی خان کے سینے پر مارا۔ ایک دردناک چیخ فضا میں ابھری۔ دشمن فوجی کا نیزہ ازبک سردار کی پسلیاں توڑ کر سینے کے پار ہو گیا تھا۔ دوسرے قزلباش سپاہی نے اسی انداز سے شیبانی خان پر ایک اور وار کیا۔ ازبک سردار پھر چیخا، مگر یہ چیخ بہت کمزور تھی۔ شاہ ایران کے تیسرے سپاہی کے ہاتھوں کو جنبش ہوئی، ایک اور نیزہ شیبانی خان کے سینے میں اتر گیا۔ کچھ دیر تک یہ مشق ستم جاری رہی۔ آخر شیبانی خان تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ پھر ایک سپاہی جھکا اور اس نے اپنی تلوار سے ازبک حکمران کا سر کاٹ لیا۔ اسی دوران بابر کے ایک چچا زاد بھائی خان مرزا کو شاہ اسماعیل صفوی کی فتح کی خبر ملی۔ خان مرزا اس وقت بدخشاں میں مقیم تھا۔ اس نے فوراً ایک تفصیلی خط لکھ کر بابر کو روانہ کیا اور ساتھ ہی بدخشاں آنے کی دعوت دی۔ خط پڑھ کر بابر سجدے میں گر گیا اور بہت دیر تک اپنے خالق حقیقی کا شکر ادا کرتا رہا۔ پھر بابر نے اپنے درباری امارا کو طلب کر کے یہ خوشخبری سنائی کہ اس کا سب سے بڑا دشمن ذلت اور رسوائی کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے۔
अगरचे उस फतह का ताल्लुक बराह रास्त बाबर से नहीं था, लेकिन फिर भी दरबारी उमारा ने शिबानी खान के कत्ल पर मुगल शहंशाह को मुबारकबाद पेश की। बाबर बहुत खुश था, मगर गुफ्तगू के दौरान उसके सुर्खो सफ़ेद चेहरे पर एक नाआसूदा हसरत का धुआं फैल जाता था और बे इख्तियार उसके होंठों पर ये अल्फाज मचल जाते थे, काश मैं शिबानी खान के मजालिम का कर्ज अदा कर सकता, मगर क्या करूं कि वो सूदो ज़िया की कैद से निकलकर बहुत दूर जा चुका है। मैं बज़ाहिर खुश हूं, मगर मेरा दिल बहुत उदास है। सीने का ये जख्म हमेशा सुलगता ही रहेगा। काश मुझे किस्मत एक मौका फराहम करती। शिबानी खान की शिकस्त और मौत के बाद मुगल शहंशाह में एक नया हौसला पैदा हो गया था। नतीजतन वो खान मिर्जा का दावतनामा मौसूल होते ही बर्क रफ्तारी के साथ बदख्शां की तरफ बढ़ा। बाबर अपने चचाजाद भाई की मदद से किले में दाखिल होना चाहता था, मगर उस वक्त सिपाही कबलज वक्त मुगल शहंशाह की आमद से बाखबर हो गए थे, इसलिए बाबर अपनी कोशिश में कामयाब ना हो सका। बदख्शां के मुहासरे के दौरान ही बाबर को शाह इस्माइल सफ़वी का खत मिला, जिसमें शिबानी खान की शिकस्त और मौत के तफसीली हालात दर्ज थे, और साथ ही यह खुशखबरी भी तहरीर थी कि वो अपने एक फौजी दस्ते की निगरानी में खानजादा बेगम और दूसरी मुगल शहजादियों को उसके पास भेज रहा है। अपने बदतरीन दुश्मन से निजात पाने के अलावा बाबर को एक और नाकाबिले बयान खुशी हासिल हुई। हकीकी बहन और दूसरे रिश्तेदार खवातीन की जुदाई उसकी रूह का नासूर बन चुकी थी। शाह ईरान के खत ने उसके लाइलाज जख्म पर शिफा का मरहम रख दिया। यह खबर सुनकर अहमद जमाल भी बहुत खुश था। आज पहली बार उसकी आंखों में किसी के इंतजार का अक्स नजर आया था। वो बड़ी बेचैनी के साथ बार बार उस शाहरा की तरफ देख रहा था जिसे गुजरकर मुगल शहजादियों के काफिले को कुंदोज पहुंचना था। अहमद जमाल की बेचैन निगाहें आलिया ताजदार की मुंतजिर थीं। शाह इस्माइल सफ़वी के जांबाज सिपाहियों का एक दस्ता पूरी हिफाजती तैयारियों के साथ शहंशाह बाबर की छोटी बहन और शिबानी खान की बेवा खानजादा बेगम को लेकर कुंदुज की तरफ बढ़ रहा था। मर्व और कुंदुज के दरमियानी फासले का अंदाज़ा लगाया गया, फिर एक एक करके दिन गिने जाने लगे। मुगल सरदारों को खुशी थी कि उनका फरमा रवा एक तवील इंतज़ार के बाद अपनी हकीकी हमशीरा और दूसरी रिश्तेदार खवातीन से मिलकर सकून कल्ब हासिल करेगा और बरसों से उसके सीने की गहराइयों में खटकने वाली जहरीली फांस हमेशा के लिए निकल जाएगी और फिर मुगल शहंशाह यकसू होकर अपने दुश्मनों से नबर्द आजमा हो सकेगा। उनकी सोच और जज्बात का दायरा बस यहीं तक महदूद था, इसलिए कि वो साहिब मामला नहीं थे। अगर उनमें से किसी सरदार की बहन पर यह कयामत गुजर जाती तो उसके सोचने का अंदाज बहुत मुख्तलिफ होता। मुगल सरदारों को अंदाज़ा नहीं था कि बाबर अपनी बहन और दूसरी औरतों के सिलसिले में कितना हसास है और किस कदर नाजुक जज्बात रखता है। उस हादसे के बाद कोई दिन ऐसा नहीं आया जब बाबर जी खोल कर हंसा हो और कोई रात ऐसी नहीं गुजरी जब उसने खानजादा बेगम को ख्वाब में ना देखा हो। शाह ईरान का खत मिलते ही बाबर पर शदीद इज़्तराबी कैफियत तारी हो गई थी। उसे इंतज़ार का एक एक लम्हा अपनी तवालत में सदियों के बराबर महसूस हो रहा था। कुछ यही हाल अहमद जमाल का भी था। खानजादा बेगम तो उसकी आगोश में पली थी, फिर जब वो खूबसूरत लड़की एक अलमनाक हादसे में बिछड़ गई तो अहमद जमाल अक्सर तन्हाई में खानजादा बेगम को याद करके रोया करता था। उसने कभी बाबर के सामने ज़ाती जज्बों की नुमाइश नहीं की, मगर हकीकतन वो खानजादा बेगम को अपने ही जिस्म का हिस्सा समझता था। अहमद जमाल ना सिर्फ माँ बाप की मोहब्बतों से महरूम रहा था, बल्कि बहन भाई और दूसरे खूनी रिश्तों की कुर्बत से भी आशना ना हो सका था। इसीलिए वो बाबर के चेहरे में अपने छोटे भाई और खानजादा बेगम की शक्ल में छोटी बहन का अक्स तलाश करता रहा था। खानजादा बेगम के अलावा एक और हस्ती भी थी जिसका अहमद जमाल को शिद्दत से इंतजार था। आलिया ताजदार जब तक करीब रही वो उसे नज़रअंदाज करता रहा, मगर जब दरमियान में तवील फासले हायल हो गए तो अहमद जमाल को एहसास हुआ कि जैसे उसकी कोई चीज़ खो गई है। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ उस एहसास में शिद्दत पैदा होती चली गई और अब ये कैफियत थी कि जब से उसने आलिया ताजदार की आमद के बारे में सुना था वो एक रात भी चैन से नहीं सो सका था।